अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शनीला अमार और मेरे साथ मौजूद है ज़हीर अहमद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टाकरा। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को बटन को प्रेस कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और अपनी फीडबैक से हमें आगाह करते रहिएगा। आज बात करेंगे हम कुछ ऐसे मामला से जो जुड़े हुए हैं फैज़ हमीद की गिरफ्तारी के साथ, और उसके अलावा कुछ ब्रेक थ्रू होने की उम्मीद हो रही है। वो ब्रेक थ्रू क्या हो सकता है, और इसके अलावा जो KPK के MPA हैं उनकी तरफ से एक मुखालफत सामने आ रही है। मुखालफत किस चीज़ की, और वो मुखालफत इमरान खान के फैसले के लिए है। तो देखना यह है कि वो कौन सी मुखालफत है जो इमरान खान के फैसले के खिलाफ आ रही है। उस पर हम बात करेंगे। आपने वीडियो को आखिर तक देखना ताकि आपको पता चलता रहे न्यूज़ का। अस्सलाम वालेकुम ज़हीर, कैसे हैं? वालेकुम सलाम, बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा ज़हीर, फैसल वाडा मेरे मुंह से निकल रहा है, फैसल वाडा नहीं सॉरी, फैज़ हमीद की गिरफ्तारी हुई। एक ही बात है जी, कनेक्शन जुड़े हुए होते हैं माई बाप सबके एक ही हैं। हाँ। तो वो ना उसने कहा, PTI वाले कह रहे हैं कि हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं है, आर्मी जाने और उनका काम जाने। अब 50 के करीब, आज जो अंसार अब्बासी की स्टोरी है कि 50 के करीब सियासतदानों के साथ उसके लिंक इस्टेब्लिश हुए हैं। अब जाहिर है ये जो फर्द जुर्म लगी ना, आर्मी के अंदर फर्द जुर्म इस तरह नहीं लगती कि पहले आपने बंदा फर्द जुर्म लगा दे फिर इन्वेस्टिगेशन करना, तो वहाँ पे पहले सारी इन्वेस्टिगेशन हो गई है। 9 मई के हवाले से अभी इन्वेस्टिगेशन जारी है। 9 मई के हवाले से वो कह रहे हैं वो, क्योंकि जाहिर उन्होंने एक सियासी पार्टी को करना ना, वो मिलिट्री ट्रायल की तरफ उनका ख्याल है कि लेके जाना, उसको लेके उनकी है। लेकिन वो स्टैब्लिश हो चुके हैं, उनके लिंक जो मोबाइल लिए गए हैं, जो मैसेजेस हैं, जो ऑडियोज़ हैं, वो सब कुछ चीज़ें जो है वो सामने आ रही है। तो क्या इतना आसान होगा PTI के लिए वो कह दे कि जी हमारा कोई ताल्लुक नहीं, आर्मी का अंदरूनी मामला है? क्योंकि ज़ाहिर 9 मई की तहकीकात होनी है, तो पता चलना है किसने प्लानिंग की, कहाँ से ऑर्डर आए। और इमरान खान ये जो कह देता है कि मैं तो वहाँ पे मौजूद नहीं, हाल मौजूदगी ज़रूरी तो नहीं होती, आपने तो प्लानिंग करके चले जाना होता है, ऑर्डर पहले से लोगों को दे दिए होते, उन्होंने ऑर्डर देने होते हैं, फिर उसको एग्जीक्यूट करना होता है। क्योंकि याद हो मुराद सईद की भी ऑडियो आई थी, उसने कहा था जगह आप सब लोगों को मालूम है। फिर उसके बाद ये जो चौधरी इजाज़ की भी ऑडियो थी इसको लेके। फिर वो जो पीपल्स पार्टी से एक आए हुए थे उकाड़ा के, चौधरी मंजूर ना उकाड़ा के थे, वो सैयद कुछ इस तरह उनका नाम था, समसाम। हाँ, उन्होंने भी कहा था कि भाई ये बड़ा इनका सख्त किस्म का प्लान था और हम सब ने मारे जाना था, मैं तो शुक्र है कि वहाँ पे मौजूद नहीं था। फिर यास्मीन राशिद की भी ऑडियो। तो इतना आसान नहीं है ना कह देना। देखें शनीला, बहुत शुक्रिया। एक तो सबसे पहली बात यह है कि अगर आप इस चीज़ को, आपका मतलब है कि जो इस टाइम इन्वेस्टिगेशन चल रही है, जिस तरह आपने बताया भी, फर्द जुर्म तो खैर उनकी मिस यूज़ ऑफ अथॉरिटी और आर्मी ऑफिशियल एक्ट के खिलाफ वर्जी इसके वगैरह से हुई है। उस प्रेस रिलीज में वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि जो 9 मई वाले वाक़यात हैं उसके ऊपर अभी इन्वेस्टिगेशन जारी है, यानी उसके ऊपर उन्हें अभी इंडिक्ट नहीं किया गया। सीक्रेट सर्विस एक्ट की लावर्जी में वो कह रहे हैं एक तो 2 साल तक सियासत में पाबंदी होती है और अब 5 साल तक कर दी गई। उसके लावर्जी के दूसरा उन्होंने विदन आर्मी सर्विंग लोगों के साथ अपने ताल्लुकात इस्तेमाल करते हुए कुछ मामला ख़राब करने की कोशिश की। लोग कोर कमांडर लाहौर का नाम आ रहा है उसमें भी। अच्छा, उसमें बिल्कुल। अब मसला ये है कि अगर आप ये वाला कनेक्शन एविडेंस के साथ कोई जोड़ेंगे तो फिर तो कोई लॉजिक बनती है, लेकिन अगर उसकी एविडेंस ना हुई, अक्सर हमारे यहाँ होता है ऐसे है कि एक बयानिया बना दिया जाता है, उसकी एविडेंस उस तरह से नहीं मिलती, खा वो नवाज शरीफ के खिलाफ हो, खा वो पीपल्स पार्टी के खिलाफ हो, या इमरान खान PTI के खिलाफ हो। तो अगर तो ज़बरदस्ती जोड़ेंगे, फिर आपके कल से मैं देख रहा हूँ मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर भी शनीला, मैं हैरान हुआ हूँ कल 1-2 प्रोग्राम में, उसमें ज़्यादा सवालात ये उठे हैं कि जनरल बाजवा के हवाले से उठे हैं, फिर ये 6 साल जो यूनिफॉर्म में रहे हैं उसके हवाले से उठे हैं कि उसको आप कैसे पी सकते हैं, उसको कैसे स्किप कर सकते हैं। ये अगर ज़बरदस्ती जोड़ने की कोशिश की जाएगी, उन चीज़ों को आप एड्रेस नहीं करेंगे, तो इसके ऊपर फिर ज़्यादा मामला जो हैं वो ख़राब होंगे। ये बात PTI की बिल्कुल ठीक है कि अगर तो एविडेंस नहीं है और आप ज़बरदस्ती कह रहे हैं कि ये है, वो करता रहा, ये करता रहा, वो करता रहा, तो फिर ये जिसना कल भी हमने तो एविडेंस मांग ही नहीं रही ना। नहीं, एविडेंस देखें, वो कह रही वो जाने, आर्मी जाने, हमारा तो ताल्लुक ही नहीं। बिल्कुल, चले अगर उन्होंने किया तो एस्टेब्लिश करना होगा, वो एक लंबा है। दूसरे काउंटर बयानिए के ऊपर भी आपको एड्रेस करना होगा कि जो उसके अगेंस्ट बन रहा है बाजवा साहब के खिलाफ। जिसने आपने बताया ना कि इतने बंदे 50 बंदों के साथ, सियासतदानों के साथ, तो एक यूनिफॉर्म का बंदा अपने इदारे को यूज़ कर रहा है, और उस क्या ऐसा मुमकिन हो सकता है कि वो हर जगह खुद जाता होगा? ज़ाहिर है अपने मतहत अफसरों को करता होगा, कोई वहाँ पे भी फैसिलिटेटर होंगे, तो उनको भी फिर एड्रेस किया जाएगा। एक चीज़ मैं अगले यूनिफॉर्म वाला तो कर ही नहीं रहे ना, यूनिफॉर्म के दरमियान जो सियासी एक्टिविटीज उसको नहीं किया जा रहा, ना किया जा रहा है। जब रिटायरमेंट ले ली है आसिम मुनीर के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनने के बाद, ज़ाहिर है वो लिस्ट उन्होंने ली है, उसके बाद की एक्टिविटीज पे जाता है। यही एक ये नुकता है, और एक बहुत अहम नुकता है शनीला, कल से डिस्कस क्या हो रहा है
ایک چیز جو کہ فیکٹ ہے, کاغذوں میں بالکل حقیقت ہے کہ جناب وزیر اعظم جو ہوتا ہے نا وہ DGISI کا باس ہوتا ہے. یہ کاغذوں کی حد تک فیکٹ ہے. ہاں ٹھیک ہے, اور اصل میں نہیں ہے. آپ پہنچ گئی ہیں. اصل میں اس لیے نہیں ہے, دیکھیں کاغذوں کی حد تک کیا ہے کہ ٹھیک ہے جی عمران خان صاحب نے کوئی کہا ہوگا یہ ٹھیک ہے, تو جناب پاکستان کی تاریخ میں آپ یہ شو کر رہے ہیں کہ DGISI وزیر اعظم کے انڈر ہے. وہ ظہیر الاسلام جو ٹیپیں لے کے آئے تھے راحیل شریف کو دکھائی تھی نواز شریف صاحب نے, وہ کس کے انڈر تھے؟ ظہیر الاسلام صاحب. ان کی کس اور اس نے کہا کہ مجھے پتہ ہی نہیں یہ ہو رہا ہے. ہاں مجھے پتہ نہیں تھا. مجھے پتہ ہی نہیں راحیل شریف نے وہ کس کے انڈر تھے؟ اگر آپ کہتے ہیں, دیکھیں دو چیزیں ہیں نا کہ جنرل فیض امیر صاحب سیاسی مداخلت کر رہے تھے, ایک دوسرا یہ کہ ان کے باس جو تھے وزیر اعظم ہیں. اس کے بالکل اپوزٹ آپ چلے جائیں, وزیر اعظم ہے اپنے ٹائم کا نواز شریف, ٹھیک ہے, اور DGISI جو ہے اسی نواز شریف کے خلاف سازش کرتا ہے. اب وہ باس بھی ہے نہیں, لیکن ظہیر جو پریس ریلیز ہے نا وہ تو جا ہی نہیں رہی نا عمران خان کی طرف اس طرح سے. وہ تو 9 مئی پرتشدد کاروائیوں اس کو لنک کر رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں, اور عمران خان تو ظہیر اس کا اپریل 2022 کے بعد اس کا باس نہیں رہا نا ایک طرح سے, بلکہ اس سے پہلے ندیم انجم آ چکے تھے جب عمران خان وزیر اعظم تھے. اپریل 2022 میں عمران خان کا ختم ہو گیا. تعلق جو بنایا جا رہا ہے وہ بنایا جا رہا ہے اس کی ریٹائرمنٹ کے بعد. ریٹائرمنٹ کے بعد جو عمران خان دھرنا لے کے آ رہے تھے, جو عمران خان, اچھا اس میں بھی جس طرح آپ نے بات کی نا کہ آپ 5 سال کر لیے, بلکہ یہ کہ جب وہ دھرنا لے کے آ رہا تھا عمران خان عاصم منیر کو روکنے کے لیے, تب فیض حمید تھے, کور کمانڈر پشاور تھے. میں وہی کہہ رہا ہوں نا, لیکن اس کو نہیں جوڑے 9 مئی کو کر رہے ہیں. اس میں 2 چیزیں اور ہیں. 2 چیزیں کیا ہیں؟ ایک تو شروع میں کہا جا رہا تھا کہ میوٹنی ہے. آپ کو پتا میوٹنی کی سزا جو ہے یا سزائے موت ہے یا عمر قید ہے, ٹھیک ہے. اس میں میوٹنی تو ہے ہی نہیں, وہ دنگا فساد کیا تو یہ کیا وہ کیا, ٹھیک ہے. ایک بات تو یہاں سے بالکل واضح ہو جاتی ہے. دوسری بات, ہاں پریس ریلیز میں بغاوت کا لفظ نہیں استعمال کیا, پرتشدد کارروائیاں, اس کی کوئی سزائیں ہیں, لیکن سیکرٹ ایکٹ کے تحت جو ہوئی ہیں نا وہ عمر قید پہ بھی جا سکتے ہیں. اچھا اب اگر آ جائیں ریٹائرمنٹ کے بعد, جناب عمران خان صاحب کا اس میں کیا قصور ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب آپ کا بندہ, اب آپ کے جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہے یا آرمی کا جو ایکٹ ہے کہ آپ نے 2 سال تک کسی چیز میں حصہ نہیں لینا, جو بھی ہے جو اس کا وہ قانون ہے, آپ کا بندہ اس کی مخالفت اس کے اگینسٹ جا رہا ہے, ٹھیک ہے. باہر والا سیاستدان ہے, وہ لیڈر ہے, اس کے پاس تو جو آئے گا آ جائے کر لے. اور اس میں ایکچولی لکھا یہ گیا نا کہ ایک سیاسی جماعت کی ایما کے اوپر, اب ان کا کہنا یہ ہے آرمی کا کہ یہ ماسٹر مائنڈ جو ہے نا ان ساروں کے پیچھے وہ فیض حمید تھا عمران خان کے ساتھ مل کے. اور یہ بھی چیزیں ثابت ہوئی ہیں کہ جیل کے اندر بھی عمران خان کے ساتھ ان کا تعلق رہا. آپ کو یاد ہوگا کچھ تبادلے بھی ہوئے تھے, پتہ چلا تھا موبائل پہ, بلکہ ابھی پھر کچھ لوگ پکڑے گئے ہیں جو عمران خان کو کے رابطے باہر سے کروا رہے تھے اور ان کی ساری کچھ ہو رہی تھی. تو یہ تو بہت لمبا ایک نیٹ ورک ہے جو پکڑنا پڑے گا. اور یہ ابھی دیکھیں بہت سے لوگ انہوں نے پکڑے بھی ہوئے, آڈیو بھی ہے, سب کچھ بھی ہے. مشکلات آئیں گی. اور بلکہ اگر میں دیکھوں تو نصرت جاوید صاحب کل جب وہ پریس ریلیز کو ڈسکرائب کر رہے تھے تو وہ کہہ رہے تھے کہ اس کے کھرے ارشد شریف کے قتل کی طرف بھی جانے ہیں. وہ دیکھیں اس کے اوپر تو بہت زیادہ باتیں ہو رہی ہیں نا اوور آل سارا کہ یہ ہوگا, یہ جس طرح میں نے شروع میں بتایا نا کہ اگر وہ DGISI تھے اس وقت ان کے باس پریکٹیکلی اگر آپ زبردستی جوڑنے کی کوشش کریں گے, اس وقت DGISI جو ارشد شریف تھے ندیم انجم تھے. نہیں میں اوور آل عمران خان صاحب کے حوالے سے, جب عمران خان وزیر اعظم تھے جوڑی بعد میں پھر یہ عمران خان کے لیے اور آسانی ہے, PTI کے لیے اور آسانی ہے, کیونکہ ایک تو دیکھیں جیسے میں نے پہلے بتایا میوٹنی کا نہیں تھا, دوسرا ایک بندہ ریٹائر ہو چکا ہے, اس کے بعد اوپر آپ جو مرضی پھر لگاتے ہیں, پھر آپ کے اپنے بندے کے اوپر لگے گا. وہ تو ظاہر ہے نیٹ ورک اسٹیبلش کریں گے تو وہ تو پھر ظاہر پتہ چل جائے گا کہ عمران خان نے کتنا آرڈر سے دیکھیں جس چیز کو میرا ہے نا کہ آپ سب سے زیادہ ہم لوگ کل سے میڈیا, سارا میڈیا, ہم کس چیز کو بنیاد بنا رہے ہیں؟ 9 مئی کے واقعات کو بنا رہے ہیں نا. تو 9 مئی کے واقعات کے اندر تو پریس ریلیز میں لکھا ہوا ہے کہ اس کی ابھی انویسٹیگیشن جاری ہے. ہاں جی, تو اس کے لیے انویسٹیگیشن کا مطلب ہے ہاں وہ انویسٹیگیشن یہ کرنے کہ جس سیاسی جماعت کی ایما پر یہ کام کیا گیا ان کے ساتھ تحقیقات کا وہ کرنا. اگست سے لے کے آج دسمبر میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں, 5 مہینے میں اگر کچھ نہیں مل سکا آپ کو, اس کا مطلب ہے انویسٹیگیشن جاری ہے تو پھر جاری رہے گی, یہ جاری و ساری رہے گی. وہ ابھی میرا نہیں خیال کہ وہ یہاں اس مرحلے کے اوپر وہ ساری چیزیں سامنے لے کے آ جائیں گے. وہ جو ٹرائل اب شروع ہونے لگا جس کے میاں اشفاق کو انہوں نے اپنا وکیل بھی کر لیا ہے, جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ڈیل اچھی کروا دیتا ہے, ساروں کو وکیل بنتا ہے اور وہ ڈیل کروا کے نکال لیتا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو سول نافرمانی کی نہیں, سول نافرمانی سے پہلے میں اس کے اوپر اگر آپ, کیونکہ اس سے بالکل کنیکٹڈ ایک جو ٹاپک ہے وہ ہے وہی جو ہم پہلے ڈسکس کر رہے تھے کہ PTI جو ہے وہ مذاکرات کی ٹیبل پہ آنا چاہیے. لیکن یہ اس کی چارج شیٹ ہونے سے پہلے کی بات ہے کہ عمران خان نے کمیٹی بنا دی تھی 5 بندوں کی کہ وہ جائیں اور حکومت کے ساتھ مذاکرات کریں. اچھا شہر اقتدار میں ایک چیز یہ بھی ہے, آپ خاص طور پہ فیصل واڈا صاحب جس کا آپ نے شروع میں نام بھی لیا, تو ان کے بغیر تو ہم نہیں چل سکتے آگے. ہاں جی بالکل. تو فیصل واڈا کی پچھلے 2-3 دن کی اگر آپ باتیں سنیں نا,
وہ بار بار ایک چیز کے اوپر فوکس کر رہے ہیں, ابھی بھی ٹائم ہے, ابھی بھی وقت ہے, ابھی بھی ٹائم ہے, ابھی بھی وقت ہے, اب آ جائیں, ادھر آ جائیں, ادھر آ جائیں, یہ کر لیں, وہ کر لیں, ٹھیک ہے. شہر اقتدار میں جو باتیں ہو رہی ہیں, افواہیں کہہ لیں یا جو بھی کہہ لیں, وہ یہ ہے کہ جناب ان کو ملٹری کورٹ کا ڈراوا دے کے, ان کو دکھا کے 9 مئی والا سارا کروا کے ان کو مذاکرات کی ٹیبل پہ لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. کیونکہ جو فیصلہ آرڈر ہے نا, فیصلہ آرڈر پہلے تو کہتے تھے سب دروازے بند, یہ وہ, اب وہ کہتے ہیں نہیں. بشرا بی بی سے کل انہوں نے بڑے واضح کہا ہے, کہتے جی اپنے آپ کو ملیٹنٹ ونگ سے ڈسٹینس کر لیں, یہ اپنے آپ کو فلانے سے ڈسٹینس. بھائی اگر وہ ساروں سے ڈسٹینس کر لیں پھر وہ ان کی ساری میرے حال میں گناہ اور جو غلطی ہے. اچھا, میں نے ایک صحافی ہے نا اجمل جامی, آپ کو پتا ہوگا, وہ ہر وقت پی ٹی آئی کے حق میں سافٹ کارنر رکھتے اور بات کرتے ہیں. کل انہوں نے بھی کہا کہ پی ٹی آئی کے لیے اب مشکلات بڑھ گئی ہیں, اب زیادہ مسئلے وہ جو ہے نا کہیں سے ان کو کوئی دریچہ کھلتا ہوا نظر نہیں آ رہا. انہوں نے انٹرنیشنل پریشر بھی جتنا ڈلوا سکتے تھے وہ ڈلوا دیا, لیکن کاروائیاں نہیں رک رہی ہیں ان کے لیے. منیف فاروق کا بھی میں اس دن دیکھ رہی تھی, وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ نہیں جی آنے والے دنوں میں مشکلات بڑھ رہی ہیں. یعنی کہ وہ جو کہا تھا نا ٹرمپ کا آنے کا, وہ ہوگا کہ ابھی تک وہ نہیں وہ آ رہا. ٹھیک ہے, اب آپ بات کر رہے ہیں مذاکرات کی, تو مذاکرات سب سے پہلے عمران خان کی طرف سے ہی انیشیٹ ہوئے ہیں. جب یہ جو فائنل کال تھی جو مس کال ہو گئی, اس کے بعد سے عمران خان نے کمیٹی بنائی تھی اور یہ انہوں نے جا کے کہا کہ مذاکرات کریں. لیکن اب بات یہ ہوگی کہ ایجنڈا کیا ہے جس پہ کریں. اگر تو وہ انہیں 2 چیزوں کو لے کے آتے کہ آپ رہائی کر دیں اور ہمارا مینڈیٹ واپس کر دیں, تو وہ تو پھر مذاکرات آگے چلنے نہیں ہیں. اب اصل میں تو چیز یہ ہوگی کہ حکومت تو پہلے دیکھیں, حکومت کی اسٹیٹڈ پوزیشن ہے, بہت پہلے سے حکومت کہہ رہی تھی, آپ کو یاد ہوگا رانا ثناء اللہ کا بھی تھا, اسحاق ڈار کا بھی تھا, اور کبھی کہ آپ آئیں مذاکرات کرتے ہیں, مذاکرات کرتے ہیں, بیٹھتے ہیں. یہ کہتے تھے نہیں ہم نے صرف اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی. تو اپنی پچ سے پیچھے ہٹی پی ٹی آئی ہے. نہیں, اس میں شنیلا 2 چیزیں بہت تو ڈرا کے پھر ان کو کھا جانا کہ اسٹیبلشمنٹ سے, وہ کہتے تھے ہم نے اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات. دیکھیں 2 چیزیں بہت اہم ہیں. ایک تو آپ نے جس طرح بات کی نا کہ اس کے ٹیو آرز کیا ہوں گے, اگر انہیں 2 چیزوں کے اوپر ہے, پھر سب سے اہم چیز ہوگی کہ اس مذاکرات کے حوالے سے حکومت کتنی سنجیدہ ہے, یا حکومت کے اوپر کوئی کسی قسم کا پریشر ہے یا نہیں ہے. وہ پتہ چلے گا کہ اس طرف سے جب کب سے آفر کر رہی ہے نہیں, وہ نہیں آفر اور چیز ہے, وہ پتہ چلے گا کہ جب اس طرف سے کوئی کمیٹی بنتی ہے. کمیٹی کے ممبرز کے اندر اگر آپ کے وزیر داخلہ سب پائے جائیں گے تو ٹھیک ہے, پھر میں اس کو سمجھوں گا کہ یہ ویسے ہی نہیں ہے گفتم کیا کہتے ہیں نشستم برخاستم, ٹھیک ہے. لیکن اگر وہ نہ ہوئے تو یہ خواجہ آصف صاحب ہوئے, تو دوسرے جو ہاکس ہیں حکومت کی طرف سے جو نہیں چاہتے کہ مذاکرات ہوں, وہ اگر ہوئے تو سمجھیں گے یہ بالکل ویسے ڈرامہ کیا جا رہا ہے. میرے خیال میں اسحاق ڈار ہوتے ہیں زیادہ تر ایسی کمیٹیوں کے اندر. اگر اسحاق ڈار آئیں گے تو اس کا مطلب ہے کوئی سیاسی اسحاق ڈار کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ وزیر داخلہ کا ہونا بہت ضروری ہوگا, کیونکہ وزیر داخلہ حکومت کا نمائندہ نہیں ہے. وہ ایک چیز کے اوپر ڈیولپمنٹ, میں ویسے کہہ رہی ہوں کہ سیاسی طور پہ اگر حکومت کی طرف سے آئیں گے تو وہ تو اسحاق ڈار جیسے ہوں گے. اچھا, اب یہ جو عمران خان کی طرف سے بار بار کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے سول نافرمانی کی کال دینی ہے, وہ جو عسکری پروڈکٹس کے بائیکاٹ کی بات ہو رہی تھی, تو آج بھی وہ ایک صحافیوں کے گروپ میں شیئر کیے جا رہے تھے کہ وہ تمام عسکری پروڈکٹس کے شیئر اسٹاک ایکسچینج میں آج کی ڈیٹ تک بڑھ گئے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, تو میرا خیال میں جو انڈیویجولی ہم کچھ ویڈیوز بنا دیتے کچھ چیزیں بناتے, اس سے فرق نہیں پڑتا. جن کے اربوں ڈالرز کی ہوتی ہے, اس کے 1,00,000-1,50,000 بندے نے جا کے مطلب 1,00,000-1,50,000 کی ڈیلی کی اگر کوئی بائیکاٹ ہوگا, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, کیونکہ آپ کی چل رہی ہے سارا کچھ پروڈکٹ. اب وہ آ رہے ہیں فورن ریمیٹنس کی طرف, جو کہ اس دور کے اندر بڑھ گئی ہیں, 29% بڑھی ہیں فورن ریمیٹنس. تو وہ کہہ رہے ہیں جی ہم وہ کریں گے, آپ کرپٹو کرنسی پہ جائیں, اس پہ جائیں. پاکستان کو زیادہ فورن ریمیٹنس آتی ہے گلف کی طرف سے, جہاں مزدور طبقہ گیا, دبئی ہو گیا, قطر ہو گیا, کویت ہو گیا, سعودی عرب, ان کو نہیں پتا کرپٹو کرنسی کیا, یہ انہوں نے اپنے گھر والوں کو بھیجنے. یہ جو آپ کے لنڈن, امریکہ, کینیڈا میں بیٹھے ہوئے لوگ ہوتے ہیں, ان میں سے اکثریت کے پاس پاکستانی نیشنلٹی بھی نہیں ہے. میں بہت سے ایسے لوگوں کو جانتی ہوں جن کے دل میں بڑی تڑپ ہوتی ہے پاکستان کے لیے, ان کے پاس کینیڈا اور امریکہ کی نیشنلٹی ہوتی ہے, پاکستان کے وہ سرنڈر کر چکے ہوتے ہیں, تو انہوں نے گھر کچھ نہیں بھیجنا ہوتا. تو اس کو, اور دوسرا اس کو بغاوت کی طرف بھی لیا جاتا ہے, پھر اس کو نیشنل انٹرسٹ کے خلاف بھی لیا جاتا ہے. تو سنا یہی گیا ہے کہ کے پی کے کی جو کیبنٹ کی میٹنگ تھی, اس کے اندر ایم پی ایس جو تھے, جو وزراء تھے, انہوں نے کہا تھا علی من گنڈا پور کو کہ عمران خان کو جا کے سمجھائیں اس میں ہم نے آپ کا ساتھ نہیں دینا, یہ بل پھاڑ دیں, یہ سب کچھ کر دیں. کے پی کے نہیں دے گا بل, باقی صوبہ دے رہے ہوں گے, ان کی بجلی بند ہو جائے گی. اور ایم پی ایس نے بھی اس کے اوپر اعتراض کیا. تو اب اگر مذاکرات کی طرف بات چلی جاتی ہے کوئی لمحے, تو عمران خان کچھ پیچھے ہٹیں گے, یا 14 کو وہ کہہ رہے تھے 14 کو میں نے کال دے دینی ہے. اچھا, اس میں آج 11 ہو چکی ہے. 2-3 چیزیں اس میں بہت اہم ہیں.
मुज़ाकरात के हवाले से तो ज़ाहिर है हुकूमत की इस पे एक लतीफ़ा भी सुना दे। तो शाहीन साहब भाई ने कहा कि जी मेरे एक जानने वाले ने DHA फेज़ 8 में 2 लाख रुपए का प्लॉट लिया है, DHA वो कनाल का, आपको 1 लाख का भी नहीं ले रहा। तो मैं कहती मुझे दे दो प्लीज़, मैं लेने के लिए तैयार हूँ। नहीं देखें, शाहीन साहब भाई सब तो पता नहीं, लेकिन ओवरऑल मैं ये इमरान खान फैक्टर, हुकूमत फैक्टर, ये फैक्टर नहीं कर रहा। प्रॉपर्टी जो ओवरऑल है ना इस टाइम डाउन है, वो हर खाली DHA नहीं, ओवरऑल जगह पे डाउन, और उसकी वजह यह है स्टॉक इंटरेस्ट रेट ज्यादा है। जैसे आपका इंटरेस्ट रेट नीचे जाएगा, प्रॉपर्टी की कीमतें ऊपर जाएंगी। अच्छा, इसमें जो आपने बात की ना, उसमें 3 चीज़ें, मैं खुद भी ये समझता हूँ कि जो सिविल नाफरमानी, बिजली के बिल ना जमा करवाना है और गैस के बिल ना, ये मेरे ख्याल में बहुत ही नाकाम तरीन चीज़ है। ये पंजाब तो दूर की बात है, मेरे ख्याल में KP के अंदर भी शायद उस तरह से कामयाब ना हो। लेकिन जो दूसरी 2 चीज़ें, अब मैं जो आपने कहा ना रेमिटेंस किसी टाइम हम ले आएंगे कि रीजन वाइज अमेरिका वाले कॉन्टिनेंट से और इधर से गल्फ से कितने आते हैं, हम निकाल के सामने नहीं, मैंने देखा हुआ सारा डेटा, इसलिए आते हैं उधर से, अमेरिका कनाडा से, सऊदी अरब से आते हैं, वो आते हैं बिल्कुल, उधर से बहुत कम आते हैं, अमेरिका लंदन से आते हैं। हाँ, और अच्छा इसके ऊपर तो बिल्कुल है। तीसरी जो चीज़ आपने मसनूआत फौजी प्रोडक्ट के हवाले से बात की है, उसके अंदर इन्होंने जाने नहीं दिया, लेट इट गो नहीं करने दिया, ठीक है। 1.5 हफ्ता हो गया, लेकिन उस 1.5 हफ्ते में उनके शेयर ऊपर जा रहे हैं, नीचे कुछ वो जा रहे हैं, वो तो देखेंगे ना वो शेयर किस स्टॉक एक्सचेंज में जा रहे हैं ना, सारे जा रहे हैं, किस उसमें आता है। लेकिन ये मैं जिस तरीके से शॉप के ऊपर कहीं पे भी मुझे नहीं लिखा नजर आ रहा कि इसकी कीमत कम हो गई, ये वो इसी तरह लगी हुई है। उन्होंने प्रॉपर तरीके से अभी PTI ने ओन करके इस तरह की कोई कैंपेन नहीं चलाई। PTI तो नहीं फर्क पड़ेगा, सुन लेना, PTI ने कोई ओन करके नहीं चली, पहली बात ये है। दूसरी बात ये है कि एक चीज़ थी कि जिसको ना तो मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर उस तरह उठाया गया। बाय द वे, हालांकि यहाँ के ऊपर, यहाँ जो हमारे साफ़ी हैं जितने व्लॉग करते हैं, उन्होंने भी कोई इतना ख़ास तज़किरा नहीं किया, लेकिन इस तरफ से किसी ने ख़ास तज़किरा नहीं किया। लेकिन दूसरी तरफ से उसकी हीट मुझे बहुत शिद्दत से इसलिए महसूस हुई है, उसमें शामी, उसमें मुनीफ फारूक, उसमें जावेद चौधरी, उसमें और जो बड़े बड़े नाम हैं, उन्होंने आके उसके ऊपर जनाब एक नैरेटिव देना शुरू कर दिया। इसका क्या मतलब है कि इसका मतलब है कि एक ख़तरा ज़रूर महसूस हुआ है। आपने उसको अगर लेट इट गो करते हो, चल हमें तो परवाह नहीं है, जाने दे, ठीक है, फिर आप कहते हैं कि हाँ नहीं ये, और मेरे ख्याल में वो बात ये होती है कि वो जो ऐसे लोग होते हैं वो फिर जाहिर है पहले से ज़्यादा शाह के वफादार बन रहे होते हैं। अदरवाइज मुझे तो मैं पर्सनली मतलब जाके देखूं, अगर मैं शॉप्स पे कहीं जा रही हूँ तो कहीं पे, मैं तो जिस एरिया में रह रही हूँ वहाँ पे तो 80% तहरीक इंसाफ के सपोर्टर हैं, और उनकी शॉप्स के अंदर कहीं पे भी नहीं लिखा कि जी ये फौजी कस्टर्ड जो था 200 रुपये का था अब नीचे आ गया, या ये नूरपुर का, जो नूरपुर बाय द वे ऑलपर से ज़्यादा महंगा है, ठीक है। ऑलपर्स अगर 325 का तो नूरपुर आपका 355 का होता है, तो उसकी कीमत तो नहीं कम हुई। ऑलपर्स जब आप इकट्ठा ले ले तो उसकी कीमत कम होती है। तो मेरा नहीं ख्याल कोई इतना ज़्यादा इम्पैक्ट हुआ है, और आगे भी अगर PTI ऑन करके भी चलाती है तो मुझे फिर भी कोई इतना इम्पैक्ट होता नजर नहीं आ रहा। हाँ, अगर DHA की अपनी प्लॉट छोड़ दें, घर बेच दें, ये चीजें हो तो फिर शायद अगेन मैं, हाँ बिल्कुल, ये बिल्कुल इस चीज़ के ऊपर, क्योंकि लेकिन 2 लाख का कोई प्लॉट नहीं होता DHA। अगेन मैं अगर थोड़ी देर के लिए शनीला 1 मिनट मुझे दें, मुज़ाकरात पे दोबारा हूँ। मुज़ाकरात जैसा मैं बताया ना, फैसल वार्डा की तरफ से भी कहा जा रहा है अभी टाइम है, माफ़ी अपने आप को उससे डिस्टेंस कर लें। एक जो अहम चीज़ है ना, अभी मैं वज़ीर कानून को सुन रहा था, वज़ीर कानून ने कहा कि हो सकता है ये भी चाहते होंगे पाकिस्तान आगे बढ़े, हम भी चाहते हैं पाकिस्तान आगे बढ़े, आज उन्होंने बात की है। तो मुज़ाकरात के हवाले से वो हुकूमत को भी तो देखें ना, कि हुकूमत तो कहती थी इन 9 मई वालों के साथ तो मुज़ाकरात किसी सूरत हो ही नहीं सकते। अब मुझे नहीं पता कि मुज़ाकरात कितने प्रोडक्टिव होते हैं, लेकिन कम से कम हुकूमत की तरफ से भी अच्छा जैसे जा रहा है, ठीक है, वो कह रहे हैं वेलकम करते हैं आपको। PTI की तरफ से भी है कि वो जिस तरह हम कहते थे, वो अलग बात है कि यहाँ पे ये शनीला आपको भी पता है, मुझे भी पता है, सबको पता है कि एस्टेब्लिशमेंट के मर्जी के बगैर मुज़ाकरात ना हुकूमत नहीं कर सकती। लेकिन बहरहाल जिस तरह हम कह रहे थे कि सियासतदानों के साथ बैठ के करने चाहिए, मुल्क के माशी इस्तेहकाम के लिए सियासी इस्तेहकाम बड़ा जरूरी होता है, और सियासतदान को सियासतदान के साथ ही बैठना चाहिए, वहीं बैठ के लचक जो है वो दिखानी चाहिए और मुल्क को आगे लेकर जाना चाहिए। आखिर में आपने सियासत इसी मुल्क के अंदर करनी है, और अगर आपने अपने आप को मजबूत करना है तो आपको एक दूसरे का साथ देना। अगर जब आप लेग पुलिंग करेंगे फिर आप दूसरे लोगों के मोहताज बन जाते हैं, जैसे कि हम हाइब्रिड रिजीम 1, 2, 3 देख रहे हैं, तो ये नहीं होनी चाहिए। देखते हैं जी ये मुज़ाकरात जो है कैसे आगे बढ़ते हैं, जैसे जैसे कोई डिटेल आएगी हम आपके साथ डिस्कस करते हैं। हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।